1000 से ज्यादा निशानियां साइंस से मुतालिक हैं। मैं साइंस के सिर्फ उन हकाइक का तज़किरा करूंगा जो मुसल्लिम शुदा हैं। मैं कतन इन साइंसी मफरूजों या नजरियात के मुतालिक बात नहीं करूंगा जो किसी सबूत के बगैर महज कयास आराइयों पर मबनी है, क्योंकि साइंस को खुद ही मुतअद्दिद मर्तबा अपने आप ही को खुद ब खुद ही झुटलाना पड़ा है। डॉक्टर विलियम कैम्पबेल, जिन्होंने डॉक्टर मॉरिस बुखारी का हवाला दिया कुरान और बाइबल तारीख और साइंस की रोशनी में, वो अपनी इस किताब में अंदाज को 2 किस्मों में बताते हैं। एक है मुताबिकत वाला, जिससे इंसान किसी आसमानी किताब और साइंस के दरमियान मुवाफिकत साबित करने की कोशिश करता है, और जबकि दूसरा अंदाजा है टकराव वाला, जिसमें इंसान मुसावी किताब के दरमियान टकराव साबित करने की कोशिश करता है। डॉक्टर कैम्पबेल ने यह फर्ज निभाया, लेकिन जहां तक कुरान मजीद का ताल्लुक है, इससे हटकर कि कोई शख्स मुवाफिकत की राह अपनाता है या फिर तसादुम का रास्ता, अगर आप मंतक पर कार फरमा है तो एक बरहक मंतकी वजाहत देने के बाद कोई एक भी शख्स कुरान की किसी एक आयत को भी जदीद साइंस के साथ मुतसादिन साबित नहीं कर सकता है। डॉक्टर विलियम कैम्पबेल ने तो कुरान की कई साइंसी गलतियों की निशानदही की है। मेरी ये मुकम्मल जिम्मेदारी है कि मैं इन इल्जामात का मुकम्मल तौर पर जवाब दूं। इन्होंने जो पहले खिताब करने को तरजीह दी, मैं अपनी तकरीर में इन इल्जामात को रद्द करूंगा। इनकी तकरीर के अहम हिस्से इल्म जैनन और इल्म अर्जियात के मुतालिक गुफ्तगू करूंगा, और मैं इंशाअल्लाह दीगर उमूर पर दौरान बहस अपनी मालूमात के मुताबिक दलाइल दूंगा। मैंने दोनों काम निपटाने हैं। मैं मौजू के साथ नाइंसाफी नहीं कर सकता। आज का मौजू है कुरान और बाइबल साइंस की रोशनी में। मैं एक किताब पर बात नहीं करूंगा। डॉक्टर विलियम कैम्पबेल ने तो बाइबल के 1 या 2 नुकात का हवाला दिया, मगर मैं इंशाअल्लाह दोनों पर बात करूंगा। इंशाअल्लाह मैं मौजू के साथ इंसाफ करना चाहता हूं। जहां तक कुरान करीम और जदीद साइंस का ताल्लुक है, माहिरीन फल्कियात ने दावा किया कि ये कायनात किस तरह वजूद में आई, तो उन्होंने जाना माहिरीन के दिए गए नाम के मुताबिक उसे बिग बैंग कहते हैं। इनका कहना है कि कायनात गैसो गुबार का बादल था, जो कि बाद में किसी बहुत ही बड़े धमाके से जुदा हुआ, जिसकी कहकशाएं सितारे, सूरज, चांद और ये जमीन है। यही मालूमात इल्म हिकमत से भरे कुरान मजीद में यूं बयान की गई हैं। सूरह नंबर 21 आयत नंबर 30 में कहा गया है, अवलम यरल्लज़ीना कफरू, क्या काफिर नहीं देखते, अन्ना समावाति वल अर्दा तानाज़रतहुम तक़्तक़मा, कि आसमान और जमीन बाहम जुड़े हुए थे और हमने उन्हें तोड़कर 2 कर दिया। इन मालूमात पर गौर करें जो इस दौर में मंजर आम पर आई हैं, जिनका जिक्र कुरान में 1400 साल पहले किया गया है। जब मैं स्कूल में था तो मैंने पढ़ा कि सूरज जमीन के हवाले से साकिन है। जमीन और चांद अपने महवर के गिर्द गर्दिश करते हैं, मगर सूरज साकिन है। लेकिन जब मैंने कुरान की आयत को पढ़ा, लिखा था सूरतुल अंबिया सूरह नंबर 21 आयत नंबर 33 में लिखा है, हुवल्लज़ी खलक़ल लैला वन नहार, अल्लाह ही है जिसने दिन और रात बनाए, वश्शम्स वल कमर, सूरज और चांद, कुल्लुन फी फलक यस्बहून, हर एक अपने हिसाब मुकर्रर से चल रहा है। अब अल्हम्दुलिल्लाह जदीद साइंस ने कुरान के इस बयान को साबित कर दिया। अरबी लफ्ज जो कुरान में इस्तेमाल हुआ वो यस्बहून है, जो कि एक मुतहरिक शय की हरकत को बयान करता है। इससे मुराद आसमानी चीज ली जाए तो इसका मतलब है कि वो आसमानी शय महवरी गर्दिश कर रही है। कुरान भी यही बयान करता है कि सूरज और चांद अपने अपने महवर के गिर्द गर्दिश कर रहे हैं। आज कहीं जाकर मालूम हुआ कि सूरज तकरीबन 25 दिनों में अपना चक्कर मुकम्मल करता है। एडविन हैबल वो शख्स था जिसने दरियाफ्त किया कि कायनात मुसलसल फैल रही है। कुरान सूरह ज़ारियात में कहता है, सूरह नंबर 51 आयत नंबर 47, और हमने एक वुसअत पजीर कायनात को पैदा किया है खला की वुसअत के साथ। अरबी का लफ्ज मोसियोना अपने अंदर वुसअत यानी तौसीक का मतलब लिए हुए है। इल्म फल्कियात के हवाले से डॉक्टर विलियम कैम्पबेल ने जो तस्करा किया है, मैं उसे रद्द करूंगा इंशाअल्लाह। पानी के दौर के मुतालिक डॉक्टर विलियम कैम्पबेल ने निशानदेही की है। यहां पर कुरान इस पानी के चक्कर को तफसील से बयान करता है।
ڈاکٹر کیمبل نے تو صرف 4 عوامل بیان کیے ہیں. انہوں نے 4A اور 4B پیش کیا ہے, جبکہ 4B کی سلائیڈ بھی نہیں دکھائے گی, نہ جانے کیوں. اس میں ذکر ہے ٹرپلینیشن کا, پانی کے جدول کا. شاید وہ بھول گئے ہیں اس لیے کہ بائبل میں اس کا ذکر نہیں ہے. ان کا کہنا ہے قرآن میں ایک بھی آیت ایسی نہیں جس میں بخارات کا ذکر ہو. قرآن کہتا ہے سورہ طارق میں سورہ نمبر 86 آیت نمبر 11, وجہ السما, آسمان کے پلٹنے کی صلاحیت کے ذریعے. تقریباً سبھی مفسرین نے کہا ہے کہ وہ کہتے ہیں یہ آیت جو کہ سورہ طارق کی سورہ 86 آیت نمبر 11 میں ہے, یعنی کہ آسمان کو پلٹنے کی صلاحیت بارش کا باعث بنتی ہے. بخارات ہی تو ہے. ڈاکٹر ولیم کیمبل جو عربی جانتے ہیں کہہ سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کا ذکر کیوں نہیں کیا. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْمَطَرِ کا مطلب ہے آسمان کو پلٹانے کی صلاحیت بارش کا باعث بنتی ہے. اللہ نے اس کا ذکر کیوں نہیں کیا؟ آئیے اب دیکھتے ہیں اللہ نے اپنی اس مسئلے کا ذکر کیوں نہیں کیا. کیونکہ اب ہمیں پتہ چل چکا ہے کہ زمین کے گرد اوزون کی تہ بارش کے لوٹانے کے علاوہ کافی کچھ فائدہ مند مادے اور توانائی بھی بارش کے ساتھ مل کر زمین کی طرف واپس آتے ہیں, جن سب کی دنیا میں رہنے والے انسانوں کو ضرورت ہے. بارش ہی زمین کی طرف نہیں آتی. آج ہمیں معلوم ہوتا ہے یہاں تک کہ وہ ساری لہریں جو ٹیلی فون کے نظام کو اور ٹیلی ویژن کو, ریڈیو کو چلاتی ہیں, جس سے ہم ٹی وی دیکھتے ہیں, ہم رابطہ کرتے ہیں, ہم ریڈیو سنتے ہیں, اور اس کے علاوہ یہی طے بیرونی خلا کی نقصان دہ شعاؤں کو پلٹاتی ہے اور جذب بھی کرتی ہے. مثال کے طور پر سورج کی روشنی. سورج کی روشنی کی الٹرا وائلٹ شعاعیں آئنوسفیئر میں جذب ہو جاتی ہے. اگر ایسا نہیں ہوتا تو کرۂ ارض پر زمین کا وجود ختم ہو جاتا. یہی وجہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی جو سچ پر مبنی ہے فرماتا ہے وجہ السما, آسمان کے پلٹنے کی صلاحیت کے ذریعے. اور باقی چیزوں کا میں ذکر کروں گا جو قرآن میں ہے. ان کے لیے آپ میری سیریز دیکھ سکتے ہیں. قرآن نے پانی کے دور کو بڑی وضاحت سے بیان کیا ہے. انہوں نے جو بھی کہا ہے بائبل کے حوالے سے انہوں نے پہلا مرحلہ اور تیسرا سلائیڈ 1 میں دکھایا, پھر دوسری میں پہلا, تیسرا اور پھر دوسرا, جس میں پانی زمین سے اوپر جاتا ہے. وہ کہتے ہیں اور پھر بارش کا پانی زمین پر برستا ہے. یہ فلسفہ تو سیز آف ملٹس کا ہے, 7ویں صدی عیسوی سے پہلے کا. ان کا نظریہ تھا سمندر کے بخارات کو ہوا اوپر اٹھا لیتی ہے اور یہی ہوا بارش برساتی ہے, بادلوں کا کہیں ذکر ہی نہیں ہے. اور دوسرا حوالہ جو ڈاکٹر ولیم کیمبل نے دیا ہے, پہلا ہے ان کے مطابق بخارات, جو ہم مانتے ہیں. ہم بائبل سے مطابقت رکھنے والے امور کا برا نہیں مانتے. پہلے بارش برستی ہے اور پھر جا کر بادل بنتے ہیں. یہ تو پانی کا مکمل دور نہیں ہے. الحمدللہ قرآن نے بڑی تفصیل سے پانی کے دور کے بارے میں بتایا ہے کئی مقامات پر. یعنی پانی کس طرح اوپر اٹھتا ہے, بادل کیسے بنتے ہیں, بادل آپس میں کیسے جڑتے ہیں, گرج چمک ہوتی ہے, اور پھر اس طرح سے پانی برستا ہے. بادل کس طرح حرکت کرتے ہیں, بارش کی صورت میں برستے ہیں. بخارات کا جدول بیان کر دیا ہے اور الحمدللہ تفصیل کے ساتھ. قرآن میں پانی کے اس دور کا ذکر تفصیل سے کیا گیا ہے کئی مقامات پر. سورہ نور میں سورہ نمبر 24 آیت نمبر 43, سورہ روم میں سورہ نمبر 30 آیت نمبر 48, اور سورہ الزمر میں سورہ نمبر 39 آیت نمبر 21, سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 18, سورہ روم سورہ نمبر 30 آیت نمبر 24, سورۃ الحجر سورہ 15 آیت نمبر 22, سورۃ الاعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 57, اور سورۃ الرعد سورہ نمبر 13 آیت نمبر 17, سورۃ الفرقان سورہ 25 آیت نمبر 48 تا 49. سورۃ الفاتر سورہ 35 آیت نمبر 9, سورہ یاسین سورہ نمبر 36 آیت نمبر 34, اور سورہ جاسیہ سورہ نمبر 45 آیت نمبر 5, سورۃ القاف سورہ نمبر 50 آیت نمبر 9, سورۃ الواقعہ سورہ نمبر 56 آیت نمبر 68 تا 70 کئی مقامات پر, سورۃ الملک سورہ نمبر 67 آیت نمبر 30. قرآن کریم کئی مقامات پر پانی کے دور کو تفصیل سے بیان کرتا ہے. ڈاکٹر ولیم کیمبل نے بہت سارا وقت لیا, آدھی تقریر علم جنین پر کی, علم ارضیات کا ذکر کیا, اور 6 دوسرے موضوعات کا جو میں نے درج کیے ہیں. علم ارضیات کے بارے میں تو ہمیں آج پتہ چل چکا ہے. علم ارضیات ہمیں بتاتا ہے جیسا کہ زمین کا نصف قطر تقریباً 3750 میل پر ہے, اور اس کی اندرونی تہیں گرم اور مائع حالت میں ہے جہاں زندگی کا وجود بالکل نہیں ہے, اور زمین کی بالکل اوپر والی تہ جہاں ہم رہتے ہیں جو بہت پتلی ہے, کھینچ تان کے 30 میل تک. کچھ تہ سخت ہے لیکن زیادہ تر 1 سے 30 میل. اور اسی بات سے تو یہ شدید امکان